الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعین محترم اللہ تعالی دا کروڑا احسان اے مرشد سونے لجپال پیرے طریقت رہبر شریعت امیر اہل سنت حضرت قبلہ و کعبہ پیر سید محمد عاشق علی شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ جن جی مدینہ پاک ماں نگاہ عنایت مدینہ علیہ السلام مدینہ جے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم جے نالے نے پاک جو صدقو الحمدللہ ہی اساں جو پروگرام رمضان مبارک جے پہری تاریخ ہا اٹھی کرے اللہ تعالی جے فضل و کرم سا مدینے والے سائیں علیہ الصلوۃ والسلام جے نالے نے پاک جے صدقے سوڑے مرشد حادی جے نگاہ کرم سا فیض عنایت سا الحمدللہ اج ہی رمضان مبارک جی 16 رمضان مبارک جی رات آئے جے کو کنٹینیو مسلسل اللہ تعالی جے فضل سا ہی پروگرام ہلی رہو آئے آواں جو رمضان مبارک جے متعلق ان جے فضیلتن جے متعلق اواں جے خدمت میں چند گالیوں محبت بھریوں گوش گزار کندس اے الحمدللہ اج اساں جے پروگرام میں اساں جے قائد اہل سنت تیری طریقت رہبر شریعت حضرت قبلہ و کعبہ پی سید سخی محمد سردار علی شاہ جیلانی قادری دامت برکات العالیہ قائد و بانی قادری تحریک امیر جماعت اہل سنت صوبہ سندھ سجادہ نشین درباری عالیہ دیسو شریف جن الحمدللہ عنایت فرمائی اے ناظرین کے زیارت جو شرف عطا فرمائے تو سندن جی عنایت اے سندن جو کرم سندن جی مہربانی جو پانجو قیمتی ٹائم عنایت فرمائے اسائیں تمہاں کے زیارت جو شرف حاصل عطا فرمائے اسائیں تمہاں کے دعاؤں سا نواز ہوں یقین اسان جلائے یائی باعث سے مسررت اے باعث نعمت آئے جو اسا تمام سبھی بھر جے اندر وہی کرے یا پانجے گوٹھ یا علاقے میں وہی کرے مرشدن جو لائف دیدار کیو سیم الحمدللہ رمضان شریف جی کا فضیلتوں برکتوں آئیں اللہ جے محبوب مدینہ جے تاجدار امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تے جہن جو رمضان صحیح نمونے سا گزریو جہن رمضان جے حقن کے صحیح ادا کیو جہنجا رمضان میں کم اے کردار صحیح رہا اللہ جے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرمایو بقایا 11 ہی مہینہ سجو سال اللہ تبارک و تعالی جے کرم سا ان جو سجو سال ای سٹھو رہندو سبحان اللہ جے کرے پاجے پان کے رمضان جے مہینے میں گناہن کھا بچائے جے کرے رمضان جے مہینے میں پاجے پان کے کوڑ کھا بچائے جے کرے رمضان جے مہینے میں پاجے پان کے گلا کھا بچائے جے کرے رمضان جے مہینے میں پاجی نگاہ کے بد نگاہی کھا بچائے جے کرے رمضان جے مہینے میں پاجے بدھڑ جی یعنی کو گناہ جو کم نہ بدھائی صرف اللہ جے قرآن جی تلاوت بدھائی اللہ جو ذکر بدھائی الغرض جے کے بھی برکت وارا کم ہیں ائی کرم وارا کم ہیں جے کرے ولن جی سعادت ان کے رمضان میں ملی یا پر رمضان جے صدقے اللہ جے مابو فرمایو بقایا مہینہ بھی ان جا اللہ جے فضل و کرم سا ان رمضان جے صدقے اللہ ایں کرم فرمائے شری ہو سبحان اللہ الحمدللہ جی حدیث مبارک جے اندر ایندو آئے اللہ جے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سنے لج پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو رمضان پورے سال جی دل آہے جگہ سبحان اللہ رمضان پورے سال جی دل آہے اے بھی حدیث مبارک جے اندر کن سالین کا حدیث نہ پر کن سالین کا قول منقول آئے اور ان جو جی آسمان وارن جلا امان حضرت جبریل آئے تا اللہ جا محبوب وری زمین وارن جلا امان آئے این وری مہینن جلا جکر امان آئے تو وہ رمضان جو مہینو آئے تا سامین اکرام الحمدللہ اسائی تمہاں الحمدللہ ہی بابرکت گھڑیوں ہوت اسائی تمہاں جو فضول گفتگو میں فضول کچہری میں یا اسان جی ننڈر میں بھی گزری ویندیون تمہاں اسان جلا اللہ تعالی جو ہی کرم آئے اللہ تعالی جی عنایت آئے مرجے مرشد لجپال جی مدینہ پاک ماں نگاہ عنایت آئے جو تمہاں اسا کے اللہ تعالی ہی بابرکت گھڑیوں رمضان جے کرم واریوں گھڑیوں اے ہن اللہ جے اے اللہ جے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام جے ذکر میں مشغول رہن جی اللہ تعالی اسا سمجھی کی توفیق عطا فرمائی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت آئے ابن خزیمہ جی اندر ہی روایت آ مشکا شریف جی اندر بھی روایت موجود آ
تجرے اڑٹری شعبان المعظم جو دی ہوئے آقا دو عالم نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات و بابرکات پانچ صحابہ اکرام کے رمضان مبارک جی فضیلت جی متعلق جامع ہمڑو خطب و ارشاد فرمایا تمام انتہائی پر مغز لفظ تا تھوڑا ہے پر ان لفظ جی اندر ایڈی جامعیت ہے ایڈی گہرائی سمائے اللہ جو ہی کہے کہ لفظ جی اندر یہ سمجھو جو ایک گہرو سمڈ سمائے اللہ ہے اللہ دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات و بابرکات صحابہ سا خطب و ارشاد کرے فرمایا اے صحابیو اواں جے متا ان قریب اڑو مہینو نزول کرن وارو آہے اڑو مہینو اواں جے متا یعنی داخل تھن وارو آہے اڑو مہینو اچی رہو آہے جے مہینے جی فضیلت یا ہے جڑے وہ مہینو داخل تھیندو آ جڑے مہینو وہ ایندو آ اللہ تعالی دی ذات و برکات رحمت جا دروازہ کھولے شریف آہے اللہ تبارک و تعالی جی ذات برکات رحمت جا دروازہ کھولے شریف آ رب العالمین جہنم جا دروازہ بند کرے شریف آہے ای وہ مہینو جڑے داخل تھیندو آ اللہ دے محبوب فرمایو رب العالمین شیاطین کے قید فرمائے شریف آہے اللہ دے محبوب فرمایو ان مہینے دے اندر اک ایڑی رات آ جکا ہزار مہینن کا افضل اعلی ہے مجھے سنے محبوب فرمایو ای وہ مہینو آ جکو صبر جو مہینو آ ہے اتے مجھے سنے محبوب فرمایو ای وہ مہینو آ جکو ہمدردی اے غمخواری جو اشارہ جو مہینو آ ہے اللہ دے محبوب فرمایو جے کو ہن مہینے میں کہ روزے دار کے روزو تو کھلائے اللہ دے محبوب فرمایو رب العالمین جی ذات برکات ان کے بھی اترو ثواب عطا فرمائے سبحان اللہ ائی اتے مجھے سنے محبوب فرمایو ان روزے کھولن والے جو گندو اللہ تعالی جہنم جی باہ کا آزاد فرمائے شریف ہے اللہ اکبر کبیرہ مجھے سنے محبوب جی دربار میں صحابہ کرام علیہ رضوان عرض کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فداک ابی قومی یا رسول اللہ اے سنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسامے تہرے کو اترو صاحب استطاعت نہ ہے اسامے ادری ملکت نہ ہے اسامے اترو سرمایو نہ ہے جو اسامہ کوئی دیکھے روزو کھولائے یا رسول اللہ ایڈی سعادت حاصل کیوں ایڈی برکت حاصل کیوں اللہ جی مابو فرمایو ضروری نہ ہے تمام رکھے پیٹ بھرے کرے کھارایو پر جے کرے تمام رکھے پانی جے ڈھک دے روزو افطار کرایو اللہ انہ کے بھی ایڑو ہی اجر عطا فرمائے سبحان اللہ مجھے سنے بھاؤ فرمایو جے کرے کھار کر جے گڑی تے یعنی قتل تے کاسو کہ روزو کہ افطار کرایو اللہ انہ کے بھی اڑو ثواب عطا فرمائے شریف مجھے سنے بھاؤ فرمایو جے کرے کہ کھیر دے ڈھک تے کہ روزو کھور رایو اللہ دی ذات برکا انہ کے بھی یا سعادت عطا فرمائے شریف اتے مجھے سنے بھاؤ فرمایو جے مجھے غلام مجھے امتی کہ روزے دار کے پیٹ بھرے کرے مانی کھڑائیا اللہ دے محبوب فرمایو رب العالمین قیامت دے جاڑے ان کے حوض کوثر سا پانی پیاری دو اڑو حوض کوثر سا پانی پیاری دو جو مانو نفسا نفسی میں ہوندا مانو گنج میں بیتاب ہوندا یعنی سج نیزے برابر ہوندو ہر کو پانجے پگھر میں گڑی رہے ہوندو ہر کے کے پریشانی ہوندی پر اللہ دے محبوب فرمایو ان کے اڑو اللہ تعالی آب کوثر پیارے شریندو جنت میں داخل تھیندا ان کے وری گنج نہ لگدی جے پاس جے مومن والے کے پیٹ بھرے کرے روزو افطار کرایو ناظرین اکرام انہاں میں معلوم تھو تہ رمضان جو مہینو جو یہ تماں اسا کے بھی کچھ درس دئی رہوا تماں اسا کے کڑو فکر دئی رہوا تماں اسا کے کڑی سوچ رہی رہوا تا اسا بھی جے کرے پاجے پاڑے سری پاجے محلے دے اندر پاجے علاقے دے اندر پاجے سوسائٹی دے اندر پاجے کمیونٹی دے اندر پاجے رشتہ دارن دے اندر پاجے محلے دے اندر جے کرے کوڑو مسکین آئے صاحب استطاعت نہ ہے یعنی کہ روزے کھولن دی تو طاقت نہ ہے انہوں نے کچھ راشن نہ ہے تو اسا بھی انہوں جی امداد کہوں تو اسا انہوں جی مدد کہوں انہوں کے روزو کھور رہے ہوں لیکن تے اسا بھی اللہ جے محبوب جے فرمان مطابق رب العالمین اسا کے بھی یا سعادت عطا فرمائے شرے اے مجھے سنے محبوب فرمائے ان رمضان جے مہینے میں جے کریں کو پانجے نوکر یا پانجے غلام تے یا پانجے کاسو بانے تے رحم تو کرے یعنی انہوں کا کم تھوڑا تو اٹھے اللہ جے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اللہ تعالیٰ انہوں کے یہ نہ تو شرے رب العالمین انہوں نے صدقے انہوں نے جہنم جی باہر کا حفاظت ہوتا فرمائے ایڑو برکت انوارو مہینو اللہ جی مو فرمائے ہنہ مہینے میں چار کم ضرور کرنا ہے ایکڑو ایو یعنی لا الہ الا اللہ جی کسرت بے نمبر دے اللہ جی مو فرمائے استغفار جی کسرت ایں اللہ جی مو فرمائے رب العالمین کا جنت جو سوال کرو ایٹرے چوتھی نمبر تے اللہ جی مو فرمائے ان مہینے میں وری اللہ تبارک و تعالی کا جہنم کا پناہ گھر ہوے پاس اینے ہی حدیث مبارک کے اندر اللہ دے محبوب فرمایا ہے ان مہینے جو کو پہریو دہو آیا نے پہرا دہ دین یہ اللہ دی طرفا رحمت جا دہو آیا یہ دہی دی رحمت والا ہے
اے اللہ جے باو فرما وچا دہ دی جے باسو ان مہینے جا اللہ تبارک و تعالی دے طرفا بخشش جا جہڑا ہے وری آخری جہو یعنی آخری اشرو جے کو آخری دہ دی اللہ جے باو فرما یہ جہنم کا آزادی جے باسو مہینہ ہے یہڑا دہ دی یعنی ان مہینے میں اللہ تعالی کا آخری دہ میں کثرت رب العالمین کا جہنم کا پناہ دی دعا گھن گردے تے مجا سامنے ناظرین کرام ایڑو بھلارو مینو تو اسا کتے غفلت میں نہ منائے رہا ہوں تو اسا کتے سستی میں نہ ورائے رہا ہوں کتے تو اسا پانجے ان مہینے جو با گھڑیو اے قیمتی گھڑیو اسا کتے جے پاسو فضول تے نہ ویا رہا ہوں ناظرین کرام حدیث مبارک دے اندر ایندو اللہ دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا رمضان میں روزے دار پانجے بسترے تے ستو پیو ہوندا مومن بانو اللہ اکبر کبیرہ پاسا بدلائیندو ہیدے ہوڑے پاسا یعنی اسر جو ٹائم ہوندو سحری جو ٹائم ہوندو ملائک ان کے چوندے اے اللہ جا بانا اٹھ اللہ تعالی تو تے رحم فرمائے اللہ اکبر کبیرہ جنے وہ بانو اٹھندو ہے وہ بستر اللہ دے حضور میں ان جلا دعا کردو ہے مجھا کریم رب العالمین اج ہی پانجو نرم بسترو چھلے کرے تجھی رضا دے لا اوتھو کو ہن جو بیو غرض نہ ہے کہ کے خوش کرن دے لا اوتھو پانجی پیاری منتر چھلے کرے مجھا کریم رب العالمین تجھی رضی کرن دے لا اوتھو تو رب العالمین جو قرب حاصل کرن دے لا اوتھو اے مجھا کریم رب العالمین قیامت دے جان کے جنت جو بستر عطا فرما دے سبحان اللہ بانو جنے اتے پانجے جسم تے لباس ڈھکیندو آ لباس یعنی وہ کپڑا اللہ جے حضور میں دعا کرنا ہے اے کریم رب العالمین ہن جے پاسو بانی جو ساگے اے لفظ کوئی مقصد کو لے تجھی رضا جے لائے پانے جسم دے کپڑا ڈھکیا ہے اے مجا کریم رب العالمین ان کے قیامت دے جہڑے جنت جو لباس عطا فرما جا سبحان اللہ اتے حدیث مبارک دے اندر او جے سنے لجپال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما جرے بانو پانے پیرن میں جُتی پائندو ا وہ جُتی اللہ جے حضور میں دعا کر دیا ہے اے مجا مولا کریم ہے تجھی رضا جے لائے اوتھو تو جے جو پاسو راضی کرن دے لاو چوا مولا کریم بیو کو ان جو غرض نہ ہے اے مجا مولا کریم قیامت دے جاڑے ان جا پیر قدم پل سراتا صحیح پار پہنچا جا دے سلام کی سال کے پل سراتا پار پہنچا جا اللہ اکبر کبیرہ او جے سونے حبیب فرمایا جنے کہ برتن میں یا تھا میں یعنی پانی جی میں ہتھ ودن دوا او تھا اللہ دے حضور میں دعا بھر دوا مجا کریم رب العالمین ان کے جنت جو آوے کو یعنی پانی نصیب فرما جا جنے وہ بانو وضو کرے اے کعبے دے سامو بیندوا قبلے دی طرف منہ کندوا کعبو ان دی لا دعا کندوا اے مجا مولا کریم اے رب العالمین ان جی جے پاسو قبر کے نور سا بھرے سجا اے مجا مولا کریم ان جی مٹھا بہ نور نور کے کرے سجا ایٹھا بھی قبر کے نور وارو کرے سجا اللہ اکبر کبیرہ جنے بانو جو پاسو بیہ کرے نماز شروع کندوا نفل پڑھندوا اللہ تبارک و تعالی دی طرفا حکم ایندوا آواز ایندوا اے بانا تو سب شے چھڑے کرے اج مجھے حضور میں بیچوا اے مجا بانا گھرڑ کم تو جو عطا کرن ما رب العالمین جو کم ہے سامعین کرام ناظرین نظام ہی جے کہ برکت واری گھڑیو ہیں اے رحمت واری گھڑیو ہیں تے کہ اسا غفلت میں نہ جائیو یہ خاص کرے خصوصا افطار ایسے ریواری جے کا دعا ہے یا اللہ دے حضور میں قبول جو گھڑیو ہیں اللہ دے حضور میں مقبول ہے منظور گھڑیو ہیں ان کے ایسا غفلت میں نہ جاؤ ان گھڑن جو سا قدر کیو ان گھڑن دے مال کے سجاؤ ان گھڑن دے جو کاسو برکتوں کے سجاؤ تا اسا یہ غفلت تے نہ گزارے رہا ہوں کہ اللہ جو رمضان مہینو الحمدللہ تا اسا جلا مہمان مہینو ائی رمضان جو اکڑو شرف آئے بین مہینن میں اللہ تعالی کچھ ایڑیو گھڑیو رکھیو ہیں جے کہ دعا دے قبول جو یہ جے اندر بھی کو مخصوص گھڑی آئے یہ جمعۃ المبارک جلا ایندو آئے تا جانے ایک ایڑی قبول جی گھڑی آئے جے کنے انہ کی وا گھڑی ملی ونے جے کا اللہ دے حضور میں دعا گھر دعا وا قبول ہی قبول آئے اللہ وٹ دعا ہمیشہ قبول ہی قبول آ پر جو رزلٹ انہ جو کو فائدہ نظر ایندو اللہ تعالی دی حکمت مشیت ہوندی آ کہ کو جلدی میں جے کرے بارے جے حق میں بہتری ہوندی آ اللہ تعالی بہتر جاندو آ کہ کنے دنیا میں انہ جو سلو ملدو آ کہ انہ جو آخرت میں سلو ملدو آ بار کیف وہ تو لمبو چپٹر آج کرنے جو مقصد یہ آئے تا جمعے میں ہکڑی گھڑی آئے یا کچھ راتوں ایڑی ہوں جنہیں قبول جی رات ہوں تا محرم الحرام جی رات پندرہ شعبان المعظم جی رات ستاوی رجب شریف جی رات آئے یہ گربیہ میں چوندہ تا نائی زلحج جو جہاڑو آئے کچھ ایڑا جہاڑا عید جا جہاڑا یہ اللہ تعالیٰ جو حضور میں عید الواری رات ہوں یا عید الفطر واری رات آئے عید الاضحیٰ واری رات
ये कुछ घड़ी हुई जे के अल्लाह ताला जी हुजूर में कबूलियत ते बरकत वाली रमजान वरी एड़ो महीनो आ उन जी हर घड़ी हर लम्हो अल्लाह ताला जी हुजूर में कबूलियत कबूलियत है छो तवन में जो का सो मामू वो मोमिन बानो हर वक्त अल्लाह जी इबादत में शुमार आ है किथे शहरी जो होते तो यानी रोजे रखना जिला वो भी इबादत में आए अल्लाह जी बाहु फरमा हर शे जो हदीस पाक बाने का हिसाब किताब थी दो शहरी या इफ्तारी जो को बानो खाए तो अल्लाह उन जो को अल्लाह रब्बुल आलमीन को हिसाब किताब में तोड़े यानी शहरी जिला होते तो वो उन जो इबादत में शुमार आ मानी जा गिरह खाई रहे हुआ वो जो का इबादत में शुमार है इतने कदर यानी उलमा किराम ने क्यों या गालिबन हदीस मुबारक के अंदर ही दुआ शहरी जा नंढा नंढा गिरह लुकमा खाई दो उतरो अजा के वहां के वधिक सवाब मिला सो जितना घड़ा गिरह खाई दो आई मुझे सुने बाबू फरमाए तो शहरी जरूर कदा को जो बरकत वारो खादो आ असा जे है गैर मुस्लिम जे पास रोजे में यो फर्क आ शहरी कंदा को असा जे ला शहरी जे पास तवा जे ला जान जी कुवत आए तार्ज कर जो मकसद यो आए या दिए जो नमाज पढ़े इफ्तार जो के टेंच सोच हो जे तरावीन जी मोदा दोस्त वरी सामी जे ग्राम यानी उन के फिक्र हो जे जन सजो महीनो हर घड़ी अल्लाह जी इबादत में शुमार है भाई जे ने तहा काबो अल्लाह जो पाक घर है पर काबे रे बानू जरे पान हली विंदो आ सफर करे विंदो आ सफर जो सोबतू सफर जो तकलीफ बर्दाश्त कंदो आ पाजो पैसो खर्च करे विंदो आ ओ उनके उते रहमतू मिलदियो ओ उते उन जी दुआ कबूल थिनी आ पर रमजान जो महीनो एड़ो आए जेको घर वेठे हर एक के अल्लाह जी रहमत अता करे रहयो आ सुभान अल्लाह जेके घर वेठे हर एक के नवाज रहयो आ हर एक जे मथा करम करे रहयो आ त नाज़रीन इकराम तो असा भी इन बरकत वारे घड़न के सजायो कंदे एरा बरकत वारे घड़न में अल्लाह ताला जे जिक्र में मशगूल रहूं अल्लाह ताला जे हमद में मशगूल रहूं मदीने वारे सजे सलात में मशगूल रहूं एतरे कदर हदीस मुबारक जे अंदर ईदो आ रमजान जे महीने में अर्श जे खरण द्वारा मलाइक जे अल्लाह जी तस्बीह पढ़ी रहा होन रब्बुल आलमीन उनके फरमाई दुआ ए मलाइको हने मु जी तस्बीह बंद कर छियो मु जो जिक्र करो बंद कर छियो मौला शाह कयो अल्लाह ताला फरमाई दो मुजे हबीब जे गुनाहगार उम्मत जे ला रोजेदार जे ला बख्श जी दुआ कर नाज़रीन इकराम अल्लाह ताला असनी के इन बरकत वारे घड़े जो कदर सुजाण जी तौफीक नसीब फरमाए अल्लाह ताला सा के गफलत का बचाए इन बरकत वारे घड़े में رب العالمین دے ذکر میں مدینے والے سائیں دی صلاۃ میں مشکور رہن دی توفیق نصیب فرمائے اللہ تعالی ناظرین کرام مونجو عرض تواجو گزار پانی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے رب العالمین اساں دے قائد پیرے طریقہ درہ بر شریعت قائد اہل سنت حضرت قبلہ و کعبہ پیر سید سخی محمد سردار شاہ جیلانی قادری دامت برکات العالیہ قائد و بانی قادری تحریک دامت برکات العالیہ کے اللہ تعالی خضری حیات عطا فرمائے سنن کے صحت عطا فرمائے سنن جو سایو اساں دے متا تا دیر قائم ہے دار فرمائے رب العالمین مرشد کریم دے دربار کے خیر فرمائے اے دربار کے تا قیامت تے شاد اے آباد فرمائے اللہ تعالی دربار شریف سان جے کی محبت کرن والا ہیں مریدین محبین متقدمین جے کی دربار شریف دی خدمت کرے اللہ تعالی انہاں تے بھی رحمت عطا فرمائے خصوصا اساں جے کی ناظرین اسی رہیا ہیں اللہ تعالی انہاں تے بھی رحمت عطا فرمائے رب العالمین مو جو عرض کر اواں دے گزر پانی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین صفا جانِ رحمتِ لا ہوں سلام شمعِ بزمِ ہدایتِ لا ہوں سلام شمعِ بزمِ ہدایتِ لا ہوں سلام جس سہانی گھڑی چمکاتا ہے चांद जे सोहानी घड़ी चमकाते बाका चांद उस दिल अफरो जे सहर देना हो सलाम मुस्तफा जाने रहमत देना हो सलाम शमाए बज़मे सलाम उसे आजम इमाम मुर्तुका बल्लो का उसे आजम इमाम मुर्तुका बल्लो का जलवाए शान कुदरत पेला हो सलाम सैयद
یادی سندی مرشدی جیلانی سیادی سندی مرشدی جیلانی ایسے پیر طریقت دا او سلام مصطفی جانِ رحمت دلا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت دلا ہو سلام صلی اللہ علیہ وسلم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلی و صحابہ یا حبیب اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واہو علیہ اے مولائے کریم اسادی اسانے والدین جی سمور احمد مسلمان جی بخشش مفرد فرما کریم رب العالمین ہے بابرکت گھڑن جی صدقے مولائے کریم اسانے صغیرہ کبیرہ ظاہر باطن گلدورہ ہوتے سب معا فرما کریم رب العالمین اسانے توبہ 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 بن بارگاہ میں قبول منظور فرما الہ العالمین عالم انسانیت جو خیر فرما عالم اسلام جو خیر فرما وطن عزیز جو خیر فرما الہ العالمین مرشد کریم سخی پیر سی پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید سخی محمد سردار شاہ دامت برکات من عالیہ جن کی خضری حیات عطا فرما مرشد کریم جے سبنی سال زادن تے رحمت عطا فرما صدر کے بھی خضری حیات عطا فرما الہ العالمین صدر کے خضری حیات عطا فرما الہ العالمین خصوصا جے کہ ناظرین اسی ریان ایسا جو ہی پروگرام لائف بدھی رہن یا اللہ ان جی گھرن وچھن دے رحمت عطا فرما یا اللہ ان جو ویہن اور بدھن پانی بارگاہ میں اسا جو عرض کرن پانی بارگاہ میں قبول منظور فرما الہ العالمین جے کہ اسا جے پروگرام میں اسٹوڈیو دے اندر مولائے گئے علماء کرام تشریف کھڑی جندا یا اللہ جے کہ نعت خوان تشریف کھڑی جندا ما وہ جے سب کے یا اللہ ان کے وکھ وکھ تے رحمت عطا فرما ان جو اچن پانی بارگاہ میں قبول منظور فرما الہ العالمین اسا سبنی جے کمزور حالت رب فرما مولائے کریم جو بیماروں کے شفا کامل عاجل عطا فرما مولائے کریم جو قرضاروں کی قرض خواہی عطا فرما خصوصاً مولائے کریم نے وبائی مردن کا پناہ عطا فرما خصوصاً اسا جے ہی قادری میڈیا سیل جا دوست مولائے کریم جے کی تمام گھڑی محنت اے جفا کشی کرن یا اللہ انت رحمت عطا فرما ان جی خدمت پانی بارگاہ میں قبول منظور فرما خصوصاً اسا جے کمپیر صاحب مولائے کریم جے کا خدمت کرے وا یا اللہ ان تے رحمت عطا فرما سبنی جے دل جو نیک تمنا او جائز مراد سبنی کے پوری فرما یا اللہ اسا جے رزق حلال میں برکت عطا فرما یا اللہ ان تھوڑی حیاتی میں مو جی غلامی نصیب فرما ان غلامی میں موت نصیب فرما مرشد دے دربار دی سچی پکی غلامی نصیب فرما وفاداری نصیب فرما اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيب الكريم ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عليه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا اله الا الله